ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد صدق الله مولانا العظيم بزرگان محترم اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کی ہدایت کے لیے حضرات انبیاء علیہ الصلات والسلام کو مبعوث فرمایا اور ان میں سے بعض حضرات پر کتابیں نازل فرمائی سب سے اخیر میں قرآن پاک سب سے اخیری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا جتنے بھی انبیاء علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے تو ان کی شریعت میں اور ان پر جو کتابیں نازل کی گئی ان میں اصول دین کی جو باتیں ہیں وہ مشترک ہیں مثلا توحید یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایک ماننا کہ اللہ تنہا ہے اپنی ذات میں صفات میں عبادت میں اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں تو ہر ایک نبی نے یہ پیغام دیا کہ بس ایک ہی اللہ کی عبادت کرو دوسرا رسالت اور نبوت جتنے بھی انبیاء علیہ السلام تشریف لائے ان کو اللہ کا نبی پیغمبر مانو اور تیسرا امر آخرت مرنے کے بعد زندہ ہونا ہے اور پھر اس دنیا کی زندگی کے اچھے برے اعمال کا اللہ کے ہاں حساب دینا ہے اپنے اپنے ایمان اور عمل کے اعتبار سے پھر جنت ہوگی یا جہنم ہوگی یہ ہر ہر نبی نے پیغام دیا ہے اور ہر نازل کردہ کتاب کے اندر یہ چیزیں موجود ہیں اس قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے متعدد جگہوں پر قسمیں کھائی ہے اور قسم کھا کر کے انسان کو سیدھا راستہ بتلایا ہے یہ سورہ بروج ہے جس کی چند آیتیں میں نے پڑھی ہے اس میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے چار قسمیں کھائی والسماء ذات البروج قسم ہے اس آسمان کی جو برجوں والا ہے
बुरुज के माना आते हैं महल के, आसमान के अंदर बड़े बड़े महल अल्लाह ताला ने बनाए हैं, तो उसकी कसम खा रहे कि कसम है उस आसमान की जिसके अंदर बड़े बड़े महल हैं, उन महलों के अंदर या तो फरिश्ते रहते हैं उसकी कसम खाई जा रही है, या बड़े बड़े सितारे और सैयारे हैं जो उन महलों के अंदर आते हैं जाते हैं गर्दिश करते हैं, एक कसम तो ये खाई अल्लाह ताला ने। वल यौमिल मौऊद, और कसम है उस दिन की जिसका वादा किया जा रहा है। हर नबी ने अपनी उम्मत को बतलाया कि कयामत आने वाली है, यौम मौऊद से मुराद वही कयामत का दिन है, तो कसम है कयामत के दिन की। वो शाहिदी वो मशहूद, और कसम है शाहिद, शाहिद कहते हैं हाजिर होने वाले को, हाजिर होने वाले दिन की। अब हाजिर होने वाले दिन से ये जुमा का दिन मुराद है कि हर हफ्ते ये दिन हाजिर हो ही जाता है, गांव में हो इंसान, शहर में हो, जंगल में हो, सफर में हो, हजर में हो, जुमा का दिन आता ही है, उसकी भी अल्लाह तबारक व तआला ने कसम खाई। वो मशहूद और कसम है उस दिन की जिसके अंदर लोग हाजिरी देते हैं। ये कौन सा दिन है? अरफा का दिन, नौ ज़िलहज्जा को, जब पूरी दुनिया से मुसलमान जो हज के लिए जाते हैं वो इस दिन में हाजिर होते हैं, अरफा का दिन, अरफात के मैदान में। तो चार चीज़ों की अल्लाह ताला कसम खाते हैं, कसम है उस आसमान की जो बड़े बड़े महलों वाला है, कसम है कयामत के दिन की, कसम है जुमा के दिन की, और कसम है अरफात अरफा के दिन की। उसके बाद एक मज़मून अल्लाह तबारक व ताला ने बयान फरमाया, कुतिल अस्हाबुल खुदूद, खंदक वाले लोग उन पर अल्लाह की लानत बरसाई गई, खंदक वाले लोग हलाक किए गए, अन्नारे जातिल वकूद, कि वो खंदक ऐसी थी जिसके अंदर भड़काई हुई आग थी, इज हुम अलैहा कुऊद, तभी वो खंदक खोदने वाले और उसमें आग भड़काने वाले लोग उस खंदक के इर्द गिर्द बैठे हुए थे, वहुम आला मा यफअलून बिल मोमिनीन शुहूद, और मोमिनीन के साथ जो दरिंदगाना और वाहशियाना सलूक कर रहे थे उसको देख रहे थे, मज़े उड़ा रहे थे, खुश हो रहे थे, यानि वो मोमिनीन की एक बड़ी जमात को उस आग में जला करके तमाशा देख रहे थे, उनमें से किसी को रहम और तरस भी नहीं आ रहा था। आखिर ऐसा उन मोमिनीन के साथ उन्होंने क्यों किया, क्या जुर्म था उनका, क्या गुनाह था? उनकी नज़र में और उनकी निगाह में एक ही गुनाह था, जो हकीकत में गुनाह नहीं लेकिन वो उसको गुनाह और जुर्म समझ रहे थे। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वमा नक़मू मिनहुम इल्ला अन युमिनू बिल्लाहिल अज़ीज़िल हमीद, उन लोगों ने कोई जुर्म और कोई गुनाह उनका नहीं पाया सिवाय इसके कि वो ज़बरदस्त हिकमत वाली ज़ात पर ईमान रखते थे, उनकी निगाहों में उनका ईमान जुर्म था। बहरहाल ये वाक़या क़ुरान पाक में मुख्तसर ज़िक्र किया गया, इसलिए कि क़ुरान पाक ये किस्से कहानी की किताब नहीं है। हाँ, कोई किस्से का उतना ही जुज़ क़ुरान ज़िक्र करता है जिससे इंसानों को इबरत हासिल हो, सबक हासिल हो। मुस्लिम शरीफ जो हदीस की मशहूर किताब है, और उसके अलावा दिगर कुतुब हदीस और तफसीर की किताबों में इस वाक़े के सारे अज्ज़ा को बयान किया गया है। मुख्तसरन पहले उसको अर्ज़ किया जाता है, यमन के अंदर एक बादशाह था, यूसुफ़ ज़ू नवास उसका नाम था, यूसुफ़ ज़ू नवास, वो और उसकी कौम बुत परस्त थी, लेकिन उस ज़माने में भी कुछ अहले हक थे, अल्लाह को मानने वाले, अंबिया को मानने वाले, आखिरत पर यकीन रखने वाले। और ये वाक़या हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में तशरीफ़ आवरी से पहले का है,
اس لیے اس زمانے میں جو دین حق تھا وہ عیسائیت کا دین تھا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو لوگ مانتے تھے, انجیل کو مانتے تھے اور آخرت کو مانتے تھے, وہ اس زمانے کے اہل اسلام اور مومنین کہلاتے تھے. تو اس یمن کے اندر بھی کچھ گنے چنے لوگ تھے, لیکن غلبہ کافرین مشرکین ہی کا تھا. تو یوسف ذو نواس بادشاہ کے پاس ایک ساحر تھا, ایک کاہن تھا. ساحر جادوگر, کاہن اس شخص کو کہتے ہیں جو یہ دعویٰ کرتا ہو کہ میں غیب کی باتیں بتلاتا ہوں. وہ بہت بوڑھا ہو گیا تو اس نے یوسف ذو نواس سے کہا کہ اب تو میں بوڑھا ہو چکا ہوں, مر جاؤں گا تو یہ فن اور علم میرے ساتھ چلا جائے گا, اس لیے کوئی نوجوان ہوشیار لڑکا مجھے دیجئے تاکہ میں اس کو اپنا علم اور فن سکھا دوں. بادشاہ نے ایک لڑکا اس کے سپرد کیا جو بڑا ذہین چالاک ہوشیار تھا, اور اس کا نام عبداللہ بن قامر تھا, اور اس کو ہدایت دی کہ بے روزانہ اس کے پاس جا جا کر کے سیکھا کرے. وہ اس ساحر اور کاہن کے پاس جاتا تھا, لیکن جس راستے سے اس کا آنا جانا تھا اس راستے کے درمیان میں ایک راہب یعنی عیسائی عبادت گزار کی کوٹھڑی تھی. وہ خود بھی عبادت کرتے تھے اور جو لوگ اہل ایمان تھے ان کے پاس آ کر بیٹھتے تھے, ایمان کی آخرت کی باتیں سنتے تھے. تو یہ نوجوان ایک دن بیٹھ گیا تو اس کو باتیں اچھی معلوم ہوئی, پھر روزانہ ہی وہ بیٹھنے لگا, یہاں تک کہ اس کے دل میں بھی ایمان داخل ہونے لگا. ایک دن وہ راہب کے پاس جا رہا تھا, وہاں سے گزر گیا. اب وہ ساحر کا مکان اس سے آگے تھا تو وہاں جانے میں اس کو دیکھا, اس نے راستے میں ایک بہت بڑا درندہ ہے جو راستے کے بیچ میں حائل ہو چکا ہے, نہ ادھر کے لوگ ادھر جا سکتے نہ ادھر کے لوگ ادھر آ سکتے ہیں, سارے لوگ خائف ہیں, خوف زدہ ہیں. اس نوجوان نے ایک پتھر اپنے ہاتھ میں اٹھایا, عبداللہ بن قامر نے, اور اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ اگر یہ راہب اور عبادت گزار شخص کا دین تیرے نزدیک سچا ہے تو میرے اس پتھر سے یہ درندہ مر جائے, اور اگر وہ کاہن اور ساحر کا دین سچا ہے تو میرے اس پتھر سے وہ نہ مرے. یہ کہہ کر اس نے اس درندے کو, اس جانور کو ایک پتھر مارا اللہ کا نام لے کر کے, اس سے وہ مر گیا, وہیں ڈھیر ہو گیا, ختم ہو گیا. تو سارے لوگوں میں اس کی کرامت کا چرچا ہو گیا کہ بھی یہ کوئی نیک صالح اللہ والا آدمی. ایک شخص اس کے پاس آیا جو نابینا ہو چکا تھا, وہ بھی نوجوان تھا. اس نے درخواست کی کہ بھئی آپ اللہ سے دعا کرے کہ میری بینائی آ جائے. اس نے کہا ایک شرط کے ساتھ دعا کرتا ہوں, تم ایمان لے آؤ. اس نے شرط قبول کر لی, اس نے ایمان قبول کر لیا اور اس کے ہاتھ آنکھوں پر ہاتھ پھیرا تو اس کی بینائی لوٹ آئی, وہ دیکھتا ہو گیا. اب اور اس کا چرچا ہونے لگا. آہستہ آہستہ یہ خبر اس بادشاہ یوسف ذو نواس کو پہنچ گئی. اس راہب بزرگ نے کہا تھا کہ دیکھنا کبھی تمہیں آزمایا جائے گا تو میرا نام مت بتلانا, لیکن بہرحال اس کو بلایا گیا اور اس کو بہت ٹارچر کیا گیا, تکلیف دی گئی کہ تو نے یہ دین کہاں سے سیکھا. وہ بہت مجبور ہو گیا تو اس نے اس راہب کا نام بتلا دیا. پھر جو شخص ایمان لایا تھا, جو نابینا تھا اور پھر بینا ہو گیا, اس کا بھی نام اس کو بتلانا پڑا. تو بادشاہ نے راہب کو بھی اور اس نوجوان کو بھی جس کی بینائی آ گئی تھی, دونوں کو اس کے سامنے قتل کر دیا, شہید کر دیا. اور اس عبداللہ بن قامر سے کہا کہ تو اپنے سابق دین کی طرف لوٹ, ورنہ تیرا بھی یہی حشر ہوگا. لیکن ایمان اس کے رگ و ریشے میں پیوست ہو گیا تھا, ایمان اس کے دل کی گہرائیوں تک پہنچ چکا تھا, اس لیے اس نے کہا کہ میں اپنا یہ دین جس پر میں ایمان لایا ہوں کبھی چھوڑنے والا نہیں ہوں, تجھے جو کرنا ہو کر لے. تو بادشاہ نے
اپنے وزیروں اور خادموں کی ایک جماعت کو حکم دیا کہ اس کو پہاڑ پر لے جایا جائے اور سب سے بلند چوٹی پہاڑ کی ہو وہاں سے اس کو دھکا دے کر لڑکا دیا جائے۔ چنانچہ وہ جماعت اس کو لے کر کے گئی اور اس کو لڑکانا چاہا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی نصرت فرمائی، مدد فرمائی اور وہ لوگ خود ہی پہاڑ کے نیچے لڑکتے ہوئے آئے اور سب کے سب ہلاک ہو گئے، ختم ہو گئے۔ یہ صحیح سلامت پھر شہر کے اندر واپس آ گیا۔ بادشاہ کو بھی تعجب ہوا، سارے لوگ گھبرائے کہ بھئی یہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہو کے کیسا آ گیا، لیکن اس کو تو موت واقعی نہیں ہوئی تھی۔ بہرحال اس سے پوچھا بھئی تیرے ساتھی کیا، ان کا کیا ہوا؟ اس نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے میری مدد فرمائی اور وہ لوگ تو سب گر کر کے مر گئے۔ پھر اس نے اور ایک جماعت کو حکم دیا کہ اس کو دریا کے بیچ میں لے جایا جائے، اور جب کشتی دریا کے بیچ میں پہنچ جائے تو اس کو گہرے پانی کے اندر ڈال دیا جائے۔ چنانچہ کشتی کے اندر اس کو لے جایا گیا۔ اس جماعت نے بھی جب اس کو اٹھا کر کے ڈالنا چاہا تو کشتی پلٹ گئی اور وہ سب کے سب غرق ہو گئے، اور اللہ تعالیٰ نے اس نوجوان کو نجات عطا فرمائی۔ پھر وہ شہر کے اندر آ گیا۔ بادشاہ بھی، سارے لوگ بھی حیران ہیں کہ بھئی عجب قسم کا آدمی ہے۔ اس نوجوان عبداللہ بن قامر نے کہا کہ تم مجھے موت کے گھاٹ نہیں اتار سکتے ہو، ایک راستہ ہے، ایک طریقہ ہے، وہ میں بتلاتا ہوں۔ وہ راستہ یہی ہے کہ تم بسم اللہ ربی، اللہ کے نام سے جو میرا رب ہے، بسم اللہ ربی، یہ کہہ کر کہ میرے ترکش میں سے ایک تیر نکال کر چلاؤ تو میں مر جاؤں گا۔ ترکش وہ تھیلا ہوتا ہے جس کے اندر تیر ہوتی، کہ یہ ترکش میں سے تیر نکال اور تیر چلانے والا کہے بسم اللہ ربی، تب جا کر کے میں مر سکتا ہوں۔ بادشاہ نے کہا کہ چلو ایسا کرتے ہیں۔ چنانچہ ایک بلند جگہ پر اس کو کھڑا رکھا گیا اور ہزاروں کی تعداد میں لوگ تماشا دیکھ رہے ہیں۔ ایک شخص کو حکم دیا اس نے کہ بھئی تیر نکالو اور یہ جو کلمات کہہ رہا ہے یہ کہہ کر کے اس پر تیر چلاؤ۔ جیسے ہی اس نے بسم اللہ ربی کہہ کر تیر چلائی، وہ تیر اس کی کن پٹی میں جا کر کے لگی، خون بہنا شروع ہوا اور وہی وہ شہید ہو گیا۔ بادشاہ یہ چاہتا تھا کہ اس کو ختم کر کے یہ جو ایمان کی فضا یہاں قائم ہونے لگی ہے یہ ختم ہو جائے، لیکن معاملہ اس کے برعکس ہوا۔ جب لوگ اس کی کرامت در کرامت دیکھتے ہی رہے دیکھتے ہی رہے، تو اس مجمع میں سے ایک روایت کے مطابق 12,000 اور ایک روایت کے مطابق 15,000 لوگ ایمان لے آئے، سب ایمان لے آئے۔ بادشاہ تو اور حیران ہو گیا کہ میں تو چاہتا تھا کہ اس کا جو دین ہے وہ ختم ہو جائے، معاملہ اس کے برعکس ہو گیا۔ بہرحال اس نے ان سب اہل ایمان کو دھمکی دی کہ تم اگر اپنے پہلے دین پر لوٹ کر نہیں آؤ گے تم سب کو میں قتل کر دوں گا۔ لیکن ان کے بھی دلوں کے اندر ایمان پیوست ہو چکا تھا، دل کی گہرائیوں تک ایمان پہنچ چکا تھا، اس لیے انہوں نے بڑی جرت کے ساتھ، بڑی دلیری کے ساتھ کہا کہ تو ہمارا کچھ بگاڑ نہیں سکتا ہے، جان لے سکتا ہے لیکن ایمان ہمارا ختم نہیں کر سکتا ہے۔ اس نے اپنے ہم نوا جو وزیر اور اس کے خادم تھے ان سب کو حکم دیا کہ بہت بڑی خندق کھودی جائے۔ چنانچہ بہت بڑی خندق کھودی گئی، اس کے اندر لکڑے اور کوئلے بھرے گئے اور آگ روشن کی گئی۔ پھر اس نے کہا کہ دیکھو ابھی بھی تمہیں موقع ہے، اگر جان بچانی ہو تو اس دین کو چھوڑ دو ورنہ اس کے اندر تمہیں جلایا جائے گا۔ سب نے بیک آواز کہا کہ ہماری جان چلی جائے گی لیکن ایمان کو ہم چھوڑنے والے نہیں۔ چنانچہ اس نے یہ کے بعد دیگرے ہزاروں لوگوں کو، تقریباً 12,000 یا 15,000 لوگوں کو اس خندق کے اندر اس نے جلایا۔ قرآن وہی کہہ رہا ہے وَهُمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ الشُّهُودِ، وہ آگ میں جل رہے ہیں اور یہ کافرین، مشرکین، ظالمین ان کے اس منظر کو دیکھ کر کے ہنس رہے ہیں، خوش ہو رہے ہیں۔ لیکن اللہ فرماتے قُتِلَ أَصْحَابُ الْأُخْدُودِ، بعد میں پھر یہی خندق کھودنے والے، ان پر اللہ کی لعنت ہوئی اور ہلاک کیے گئے۔ بہرحال یہ 12,000 سے 15,000 لوگ بظاہر تو ختم ہو گئے، شہید ہو گئے۔ ایک عورت بچی تھی جس کے گود میں چھوٹا بچہ تھا، وہ پسو پیش ہو رہی تھی اپنے چھوٹے بچے کے خاطر، تو اس بچے کو اللہ نے گویائی عطا فرمائی
और उस बच्चे ने कहा माँ अंदर कूद जा, आगे हमारे लिए अल्लाह ने जन्नत रखी। चुनांचे वो बच्चे समेत अंदर चली गई। उसके बाद अल्लाह तबारक व ताला ने आगे इरशाद फरमाया, वो नौजवान भी शहीद हो गया। रिवायत में है कि हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में यमन में उस जगह को जहाँ इनको दफन किया गया था वो ज़मीन खोदी गई किसी ज़रूरत की वजह से, तो देखा कि कब्र के अंदर वो अब्दुल्ला बिन कामिर बैठे हुए और उनका हाथ उसी तीर की जगह पर रखा हुआ है। लोगों ने जब वो हाथ उठाया तो खून के फुवारे बहने लगे, ऐसा मालूम है ताज़ा ज़ख़म है, और जब हाथ रख देते हैं तो वो खून बंद हो जाता है। हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इस सिलसिले में दरियाफ़ किया गया, आपने फरमाया कि भाई वो जहाँ हैं वही उनको दफन कर दिया जाए। बहरहाल उसके बाद फिर इनका क्या हुआ, आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्नल्लज़ीन फ़तनुल मुमिनीन वल मुमिनात थुम्मा लम यतूबू फलहुम अज़ाबु जहन्नम वलहुम अज़ाबुल हरीक़। बेशक जिन काफिरीन ने मोमिनीन और मोमिनात को आजमाइश में डाला फिर उसके बाद उन्होंने तौबा भी नहीं की तो उनके लिए जहन्नम का अज़ाब है और उनके लिए जला देने वाला अज़ाब है। अल्लाह तबारक व ताला की करीमी की कोई हद नहीं। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि देखो अल्लाह तबारक व ताला ने इन काफिरीन मुशरिकीन ज़ालिमीन के लिए भी कैसा मौका दिया। फरमाते हैं कि जिन लोगों ने जिन काफिरीन ने इन मोमिनीन और मोमिनात को आग में डाला, जिंदा जलाया उन ईमान वालों को, फिर भी अल्लाह फरमाते कि अगर तौबा नहीं करेंगे तो उनके लिए जहन्नम का अजाब है और जलाने वाला अजाब है, अगर तौबा कर ले तो अल्लाह उनको भी माफ़ करने तैयार है। अंदाज़ा लगाए तो एक मोमिन अगर अपने गुनाहों से अल्लाह के सामने तौबा कर ले तो क्या अल्लाह उसकी तौबा कबूल नहीं करेगा। बहरहाल अब उन पर जहन्नम का अजाब वो तो आखिरत में होगा, ये जलाने वाले अजाब से क्या मुराद है। बाज़ मुफस्सिरीन तो ये फरमाते हैं कि वही जहन्नम का अजाब मुराद है, लेकिन बाज़ फरमाते हैं कि नहीं, दो अजाब अलग अलग है। एक अजाब तो जहन्नम में होगा वो होगा ही, दूसरा अजाब जलाने का इसी दुनिया में हुआ कि उस खंदक से आग ऊपर भड़कने लगी और फिर वो फैलने लगी और जितने वो काफिरीन जालिमीन थे चुन चुन कर उस आग ने सबको पकड़ लिया और उन सबको हलाक कर दिया। और वो यूसुफ ज़ुनवाज जो बादशाह था वो भाग रहा है उस आग को देख करके, और वो भागता रहा यहाँ तक कि एक दरिया और समंदर के किनारा आया, वो अपने आप को बचाने के लिए उसके अंदर कूद गया लेकिन उस दरिया के अंदर गर्क होकर के वो भी मर गया। उसी को अल्लाह ताला ने फरमाया कुतिल असहाबुल खुदूद, के खंदक वाले इस दुनिया में भी हलाक किए गए, अल्लाह की उन पर लानत आई और आखिरत में तो उनके लिए जहन्नम का अजाब है। बहरहाल ये पूरा वाकया कुरान पाक में मुख्तसरन और हदीस की मशहूर किताब मुस्लिम शरीफ और दिगर कुतुब हदीस में ज़िक्र किया गया। इस वाक़े का मकसूद क्या है? इस वाक़े का मकसूद यही है कि हर ज़माने के अंदर अहले ईमान को आज़माया जाएगा। इस वक्त पूरी दुनिया पर हम नज़र डालते हैं तो मालूम होता है कि सारी कुफ्र की जमातें मुत्तफिक और मुत्तहिद हो गई है इस बात पर कि दुनिया से इस्लाम और मुसलमानों का खात्मा किया जाए। खुसूसन हमारे मुल्क के जो हालात है उससे भी अंदाज़ा होता है कि भी इन हजरात ने ठान ली है कि इस्लाम और मुसलमानों को इस मुल्क से ख़त्म किया जाए। ऐसे मौके पर ये वाक़या जो कुरान पाक ने ज़िक्र किया उसके अलावा भी है, ये इसी इबरत के लिए कि देखो भाई तुम्हारे ऊपर इम्तिहान आएगा, तुम्हें कत्ल किया जाएगा, तुम्हें जलाया भी जा सकता है, कत्ल की भी धमकी दी जा सकती है, तुम्हारी अमलाक और मालो दौलत को लूटा जा सकता है, तुम्हें अपने वतन से निकलने पर मजबूर किया जा सकता है, सब कुछ हो सकता है, लेकिन अल्लाह ने तुम्हें ईमान की दौलत अता फरमाई, तुम अपने दिल को मजबूत रखो कि चाहे हम कत्ल हो जाए, चाहे हम जल जाए, चाहे मर जाए, चाहे हमारी पूरी दुनिया लूट ली जाए, बर्बाद हो जाए, लेकिन ईमान को किसी हालत में हम छोड़ने के लिए तैयार नहीं। ये इस वाक़े ने हमें ये सबक दिया और इबरत दी, इसलिए हमें इन हालात के अंदर जो है बहुत ज़्यादा अल्लाह की तरफ रुजू करने की ज़रूरत है, अपने ईमान को मजबूत और पुख्ता बनाने की ज़रूरत है।
ابو داؤد شریف کے اندر روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ کے سائے میں بیٹھے ہوئے تھے, اور وہ زمانہ وہ تھا کہ جب مسلمانوں کو طرح طرح کی تکلیفیں پہنچائی جاتی تھیں, تو بعض فقراء مسلمان, غریب مسلمان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کر کہنے لگے, متى نصر اللہ, یا رسول اللہ اللہ کی مدد کب آئے گی, ان کی تکلیفوں سے کب نجات ہوگی؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم سے پہلے لوگوں پر تم سے بھی زیادہ تکالیف اور مصیبتیں آئی ہیں. پہلے بعض ایمان والوں کو اس طرح بھی ستایا گیا کہ ایک ایمان والے کو نصف بدن, اس کا آدھا بدن زمین کے اندر اس کو گاڑا جاتا تھا, اور اوپر سے آرا چلایا جاتا تھا, اور اس کے دو ٹکڑے کر دیے جاتے تھے, پھر بھی انہوں نے ایمان کو نہیں چھوڑا. بعض لوگوں کے ساتھ ایسا بھی کیا گیا کہ ان کو زمین کے اندر نصف بدن گاڑا گیا, اور ان کے بدن پر لوہے کی کنگیاں چلائی گئی جس سے گوشت ان کے اس کنگیوں کے اندر آ جاتا تھا اور ہڈیاں رہ جاتی تھی, اور اسی میں وہ تڑپ کر کے مر جاتے تھے, لیکن ایمان کا دامن کبھی انہوں نے نہیں چھوڑا. تو بہرحال یہ اس وقت ایسے کوئی گھبرانے کی بات نہیں, اللہ تبارک و تعالی اہل ایمان کو انشاءاللہ غلبہ عطا فرمائے گا, لیکن مقصد یہ ہے کہ ہمیں اللہ تعالی کی طرف رجوع کرنے کی ضرورت ہے. حضرت مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے کئی سال پہلے جب اسی قسم کے حالات چل رہے تھے, بڑے اہتمام سے اور بڑے پختہ انداز میں پوری امت مسلمہ کو للکارا تھا, اور فرمایا تھا کہ دیکھو ایسے موقع پر ہمیں کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں, بلکہ ہم یہ طے کر لے کہ ہم جہاں کہیں رہیں گے, چاہے اس ملک میں رہے کہیں بھی رہے, ہم اسلامی تشخصات کے ساتھ, اسلامی شعار اور اسلامی علامتوں کے ساتھ رہیں گے. ہم اگر ٹرین میں سفر کر رہے ہیں, پلین میں سفر کر رہے ہیں, بس میں سفر کر رہے ہیں, ہم اپنی دکانوں پر ہیں, اپنے بازاروں میں ہیں, اپنے گھروں میں ہیں, تو ہم یہ بتلانا چاہیں گے کہ ہم الحمدللہ ایمان والے ہیں. ایک ایک سنت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہماری زندگی میں ہونی چاہیے, اور علل اعلان ہر ایک کے سامنے اس کا اظہار ہونا چاہیے کہ الحمدللہ مسلمان ہے. کا فرمایا حضرت نے کہ ہر مسلمان اس بات کو طے کر لے کہ میرا پائجامہ ٹخنے سے نیچے نہیں ہوگا, کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہی ہے کہ ٹخنوں سے اوپر پائجامہ رکھا جائے. ہر مسلمان نوجوان مرد یہ طے کر لے کہ میرے چہرے پر سنت کے مطابق داڑھی ہوگی. ہماری مائیں بہنیں اس کا اہتمام کرے کہ وہ ہمیشہ پردے کے ساتھ باہر نکلے گی ضرورت کے موقع پر, اور نمازوں کا خاص اہتمام کرے. اگر یہ چیزیں ہم کرتے رہیں گے اور کثرت سے استغفار کریں گے, قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے نہیں ہیں کہ وہ کسی پر عذاب نازل کرے جب کہ وہ قوم استغفار کرتی ہو. تو کثرت استغفار, زیادہ سے زیادہ ہر مسلمان کم سے کم 300 مرتبہ روزانہ نستغفر اللہ پڑھنے کا اہتمام کرے. یہ جمع کا صیغہ ہے, نستغفر اللہ کا مطلب یہ اللہ ہم بھی ہمارے گناہوں کی اور پوری امت کے گناہوں کی تجھ سے بخشش چاہتے ہیں. جتنا زیادہ استغفار ہوگا اللہ تعالیٰ کی مدد اور نصرت آئے گی, اور یہ بات طے کرے کہ ہم سنتوں کے مطابق زندگی گزاریں گے. ہمارا کھانا پینا, چلنا پھرنا, ہمارے گھروں کا ماحول, ہماری معاشرت, ہمارا لین دین, یہ سب کچھ سنتوں کے مطابق ہوگا. حرام کاموں سے, گناہوں کے کاموں سے اپنے آپ کو بچانے کا انسان اہتمام کرے, اللہ تعالیٰ کی مدد ضرور آئے گی. تو بہرحال یہ مضمون اس قرآن پاک کی صورت میں یہ مضمون اس لیے بیان کیا گیا کہ ہم اہل ایمان اپنے ایمان کو مضبوط بنائے اور پختہ بنائے. اصل میں بات یہ ہے کہ یہ ایمان ہم تک موروثی طور پر پہنچا ہے, یعنی آبا اور اجداد ہمارے مسلمان چلے آ رہے ہیں, اس لیے ہم بھی مسلمان ہیں الحمدللہ. لیکن جو ایمان محنتوں سے, مشقتوں سے حاصل ہوتا ہے, اس کی بڑی قدر و قیمت ہوتی ہے. حضرات صحابہ اکرام کو یہ ایمان بڑی محنتوں کے بعد ملا تھا, اس لیے اس کی بڑی قدر تھی, قیمت تھی. اس ایمان کے مقابلے میں جان جانا وہ پسند کرتے تھے, لیکن ایمان چھوڑنا پسند نہیں کرتے تھے. اپنے وطن کو چھوڑا حضرات صحابہ اکرام نے, اپنی جائیداد کو مکہ میں چھوڑ دیا, اپنے رشتہ داروں کو چھوڑ دیا, لیکن ایمان کا دامن ان کے ہاتھ سے نہیں چھوٹ پایا. حضرت ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سریہ, یعنی ایک جماعت کا امیر بنا کر کے بھیجا. 300 افراد تھے اس میں, 300 افراد, اور کچھ توشہ بھی ان کے ساتھ دے دیا. اب ظاہر بات ہے 300 لوگوں میں توشہ کب تک چلے گا,
توشہ ختم ہو گیا. تو حضرت ابو عبیدہ ابن جرہ رضی اللہ عنہ ان 300 حضرات کو روزانہ ایک ایک کھجور دیتے تھے, بس 24 گھنٹے میں بس ایک کھجور ان کو کھانے کو ملتی تھی, اور وہ بھی اللہ کے راستے میں کافرین کے ساتھ مقابلہ ہوتا تھا, ایک کھجور کھاتے تھے بس, اور اس پر پانی پی لیتے تھے. اب وہ کھجوریں بھی ختم ہو گئی تو گٹھلیاں رکھی گئی تھی کہ گٹھلیاں نہ پھینکے, تو اس کے بعد پھر وہ گٹھلی چوستے تھے روزانہ اور اس پر پانی پیتے تھے. کئی دن ایسے گزرے, نڈال ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے مدد فرمائی, دریا کے کنارے ایک بہت بڑی مچھلی, اللہ نے دریا کو حکم دیا, اس نے ڈال دیا, اور پھر اس مچھلی کا گوشت ان لوگوں نے کھایا ایک مہینے تک. راوی کہتے ہیں فَأَكَلْنَاهُ شَهْرًا حَتَّى سَمِّنَّا, ایک مہینے تک اس مچھلی کا گوشت ہم کھاتے رہے یہاں تک کہ موٹے تازے ہو گئے, اور اپنے ساتھ وہاں بھی لے گئے مدینہ منورہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی عطا کیا. بہرحال عرض کرنے کا منشا یہ, وہ اتنی بڑی مچھلی تھی کہ حدیث کی کتابوں میں آتا ہے کہ جب وہ ریڑھ کی ہڈی کو کھڑا کر کے کمان کی طرح رکھا گیا اور ایک اونٹ کو اس کے اندر سے گزارا گیا اس طرح کہ ایک شخص سے اس پر کھڑا رہا, اونٹ پر کھڑا رہا, اور وہ اونٹ گزرا تو اس کے اندر سے گزر چک گیا. اتنی بڑی مچھلی اللہ نے بطور غذا اور رزق کے عطا فرمائی تھی. تو بہرحال ایسی ایسی محنتوں اور مشقتوں سے ان حضرات کو ایمان ملا تھا. آج یہ ایمان چونکہ ہمیں بڑی آسانی سے مل گیا, اس کے لیے کچھ تکلیف اٹھانا ہم گوارا نہیں کرتے ہیں, لیکن ضرورت ہے کہ بھی ہم اپنے ایمان کو بھی مضبوط کرے اور نمازوں کا خاص اہتمام کرے, جماعت کے ساتھ نمازوں کا. ہمارے شہروں کے اندر عام طور پر ماحول ہوتا جا رہا ہے, رات میں دو دو بجے تک, تین تین بجے تک ہمارے نوجوان لوگ جاگتے ہیں, بیدار رہتے ہیں, چار بجے سوتے ہیں, پھر دو بجے اٹھتے ہیں, فجر کی نماز بھی ان کی غائب, مسجد خالی پڑی رہتی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء سے پہلے سونے اور عشاء کے بعد قصہ گوئی اور بات چیت کرنے سے منع فرمایا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اگر عشاء کے بعد لوگوں کو بات چیت میں اور مجلس بازی میں مشغول دیکھتے, کوڑے مار مار کے بھگاتے تھے کہ جاؤ سو جاؤ, جلدی سو تاکہ تہجد میں تمہیں مدد ملے. اب تہجد تو کیا, فجر کی نماز کا بھی ہمارا ٹھکانہ نہیں, تو اس ماحول کو بھی ختم کرنے کی ضرورت ہے. جلدی سونے کا ماحول بنائیں, صبح میں اٹھ کر کے جو ہے تہجد, اللہ توفیق دے تو تہجد پڑھے, ورنہ کم از کم بھائی فجر کی نماز مسجدوں کے اندر جماعت کے ساتھ ادا کرنے کا اہتمام کرے. ہماری گھر کی ماؤں بہنوں بچوں تمام کو نمازوں کا اہتمام. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے جب کبھی حضور کو کوئی اہم واقعہ پیش آتا گھبرا دینے والا, آپ فوراً نماز کی طرف دوڑتے تھے, وہ نفل نماز ہوتی تھی, اور آج ہم فرائض کا اہتمام نہیں کرتے. اس لیے اللہ سے دعاؤں کا اہتمام, استغفار کی کثرت, گناہوں سے بچنے کا اہتمام, آپسی حقوق کی ادائیگی کا اہتمام, اگر ہم اس طرح اللہ کی طرف رجوع کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت اور مدد آئے گی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.